کیا شعر حضرت نے لکھا ہے اور ابھی میں اس نعت کو دیکھ رہا تھا تو میں نے دیکھا کہ اس کے ماشاءاللہ 25 اشعار حضرت نے اسی بحر میں, یعنی یہ کافی طویل بحر ہے, اور دیکھیے کہ کس محبت اور پیار سے حضرت نے الفاظ کو بھی پرویا ہے اور کتنی چاشنی بھری ہے. اور 25 اشعار لکھنا یہ ایسی ایسی بات نہیں جب تک حضور کا کرم نہ ہو. حضرت لکھتے ہیں, خدا انہیں کی خیرات
اللہ کو سلامت رکھے اور میں کوشش کر رہا ہوں کہ یہ یہ آپ کی محبت ہے کہ آپ مجھے نہ چیز کو بھی بڑی محبت اور پیار سے سن رہے ہیں. میں اس نعت کو پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. بہت دفعہ آپ نے کچھ حضور کے ثنا خانوں سے یہ نعت آپ نے سنی ہے, لیکن میرا بھی جی چاہ رہا ہے کہ جس میں حضرت نے ہم سب کو نعت شریف کے ساتھ ساتھ ایک درس بھی دیا ہے. مصطفیٰ پیارے سے الفت کی جیے, سعادت حاصل کریں گے. حضرت نے لکھا ہی بڑا خوبصورت ہے, یا رسول اللہ آپ کے در سے جائیں غلام, آپ کے در سے جائیں غلام, یا رسول اللہ رحمت کی غلامی میں اٹھے
اللہ کریم دعوت اسلامی والوں کو سدا سلامت سلامت اور جو بھی حضور کی سنتوں پر اور حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کی اطاعت اور محبت میں اپنی زندگی بسر کر رہا ہے ہم انہیں خراج تحسین پیش کرتے ہیں. ہر قدم اپنی ایسی خسرت کیجئے بدر اپنی ایسی خسرت کیجئے بدر اپنی ایسی خسرت کیجئے آخر میں دو تین منٹ زیادہ نہیں اس مسجد کے امام و خطیب حضرت علامہ مولانا محمد عمران دامت برکاتہ القدسیہ انہوں نے مجھے یہ حکم دیا کہ یہ مہینہ جو ہے یہ جناب سیدنا صدیق اکبر وصال مبارک کا مقدس مہینہ ہے تو ان کی شان میں کوئی ایک دو اشعار جو ہے آپ ضرور پیش کر دیں حضرت کی اجازت سے. کلام پنجابی میں ہے تو امید ہے کیا اے رب دے یار دا یار سچی رب دے یار دا یار صدیق سنیا دا دل دا صدیق رب دے یار دا یار صدیق رب دے یار دا یار صدیق سنیا اور شعر سنیے بڑا پیارا شعر لکھا ہے جناب سید الطاف حسین شاہ صاحب کاظمی نے وہ لکھتے ہیں کہ مولا علی صاحب نے مطلب
ایک دو شیر راجہ صاحب تشریف فرما ہے اور بالخصوص حضور میاں صاحب کے کلام سے بہت محبت کرتے ہیں, سب شعرا لکھنے والوں سے محبت کرتے ہیں ماشاءاللہ, لیکن چونکہ یہ اسی آستانے کے قریب رہتے ہیں تو اس حوالے سے جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں ہی میاں صاحب لکھتے ہیں, جنہ عشق محبت ہو قادر صاحب کی نظر کر رہا ہوں جو ہر سال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل نعت سجاتے ہیں, اللہ کریم اس محفل میں مزید جو ہے وہ برکتیں عطا فرمائے اور حضرت کو تا دیر سلامت رکھے. صدا بہار دئیں صبا, کہہ دیجیے آمین. صدا بہار دئیں صبا کدے خزاں ہومن فیض ہزاراں ہر بھکھا